الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده وأشكره وأستعينه وأستغفره وأتوكل عليه، وأصلي وأسلم على حبيبه ونجيبه وخيرته في خلقه، حافظ سره ومبلغ رسالاته، بشير رحمته ونذير نقمته، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين وصحبه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وصلى على أئمة المسلمين وحماة المستضعفين وهداة المؤمنين، وصلى على بقية الله في الأرضين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله ونظم أمركم. تهران کی مرکزی نماز جمعہ قائد انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنئی کی امامت میں ادا کی گئی، جس میں دسیوں لاکھ کی تعداد میں نمازیوں نے شرکت کی. قائد انقلاب اسلامی نے نمازیوں کو تقوی الہی اختیار کرنے کی نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ تقوی تمام امور کے لیے ضروری ہے. انہوں نے عشر فجر کی مناسبت سے فرمایا کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے اتنی عظیم الشان تحریک کو ایران کے عوام کی ہمت اور امام خمینی کی قیادت میں کامیابی سے ہمکنار کرایا اور ایران میں اسلامی نظام تشکیل پایا. آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنئی نے فرمایا کہ ایرانی عوام کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ایثار و فداکاری اور بصیرت کے ذریعے گزشتہ 32 برسوں کے دوران اسلامی انقلاب کی حفاظت کی اور شجرہ طیبہ روز بروز توانا اور تناور ہوتا گیا، اور یہ انقلاب اس شجرہ طیبہ کا مستحق بن گیا جس کی اصل زمین میں اور شاخ آسمانوں میں ہے اور اس کا پھل سب کو میسر ہو رہا ہے. قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ اس سال عشرہ فجر ہم ایک ایسے وقت منا رہے ہیں جب مصر، تیونس اور لیبیا میں عوام کا اسلامی انقلاب کامیاب ہو گیا اور ایران کا اسلامی انقلاب اب تنہا نہیں رہا. آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنئی نے ایران کے اسلامی انقلاب کی گزشتہ 32 برسوں کی تاریخ کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ایران کے اسلامی انقلاب نے ان برسوں میں جو کارنامے انجام دیے اور جن حالات کا سامنا کر کے سرخرو ہوا، اس کے لیے پوری ایک کتاب یا کئی کتابیں درکار ہوں گی. قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ ایران کے اسلامی انقلاب نے اسلام دشمن ڈکٹیٹر کا خاتمہ کیا اور ملک میں اسلامی نظام قائم کیا. اسلامی انقلاب نے ملک سے گھٹن کا ماحول ختم کیا اور عوام کو آزادی عطا کی. اسلامی انقلاب نے ایرانی عوام کو حقارت سے نجات دلا کر انہیں عزت و شرف عطا کی. قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ ماضی میں ایران میں حاکم پٹھو حکومت بین الاقوامی تسلط پسند طاقتوں کے ذریعے ایران کے عوام کی تحقیر کرتی تھی، مگر اسلامی انقلاب نے تمام میدانوں میں، خواہ وہ علمی میدان ہو یا سائنسی، ہر میدان میں ایران کے عوام کو سربلندی عطا کی اور ایران کے جوانوں نے ثابت کر دیا کہ وہ ہر کام انجام دینے کی توانائی اور طاقت رکھتے ہیں.
قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ اسلامی انقلاب نے ایران کے عوام اور جوانوں کو پوری طرح آگاہ و بیدار اور سیاسی امور میں بابصیرت بنا دیا. آپ نے فرمایا کہ یہ ساری تبدیلیاں سطحی نہیں بلکہ عوام میں یہ تمام اصول جڑ پکڑ چکے ہیں اور ایران کے عوام اب انہی خطوط پر آگے بڑھ رہے ہیں. قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ ایران کے اسلامی نظام نے جو اہداف متعین کیے تھے عوام انہی کے مد نظر آگے بڑھ رہے ہیں, ان میں کسی بھی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. ولی امر مسلمین حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنی نے فرمایا کہ اس پورے عرصے میں ایران نے بے پناہ ترقی و پیش رفت کی ہے, البتہ اس کے ساتھ ہی کچھ نقائص بھی رہے جن کو برطرف کرنے کی ضرورت ہے, مگر اسلامی انقلاب کی رفتار و سرعت جاری ہے اور آج ہم ان کا ثمر اچھی طرح دیکھ رہے ہیں. قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ انقلاب کے اہم ترین مثبت پہلوؤں میں سے ایک مثبت نقطہ یہ ہے کہ ایران کے عوام نے اس انقلاب کے نتیجے میں چیلنجوں کا مقابلہ اور ان پر غلبہ پانے کی پوری توانائی حاصل کر لی ہے. پہلے روز سے انقلاب کے خلاف سازشیں کی گئیں, صدام کے ذریعے جنگ مسلط کی گئی اور اس کے علاوہ بھی بہت سی مشکلات ہمارے سامنے کھڑی کی گئیں, مگر ہمارے عوام نے ان سب پر غلبہ پایا. یہ بہت ہی مضبوط پہلو ہے. آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنئی نے اسلامی انقلاب کے ایک اور اہم مثبت اور مضبوط پہلو کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اس عرصے میں ایران نے علمی اور سائنسی میدانوں میں بے پناہ ترقی و پیش رفت کی ہے اور العلم سلطان جیسی اہم حدیث کو اپنے مد نظر رکھا ہے اور حیرت انگیز طور پر علمی میدان میں ترقی ہوئی ہے. آپ نے فرمایا کہ تمام علمی میدانوں میں ایران کے نوجوانوں نے ترقی کی. ایٹمی میدان میں ایران کی ترقی تو مشہور ہو گئی, مگر اس کے علاوہ بھی بہت سے پیچیدہ علمی میدانوں میں ایران نے ترقی کی ہے اور عالمی اداروں نے اس بات کا اپنی رپورٹوں میں اعتراف بھی کیا ہے کہ ایران نے پوری دنیا میں گزشتہ چند برسوں میں سب سے تیز رفتار ترقی کی ہے اور آج دنیا میں 18ویں نمبر پر ہے اور علاقے میں پہلے نمبر پر. قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ اسلامی انقلاب کا ایک اور مضبوط اور مستحکم نقطہ پہلو یہ ہے کہ اسلامی انقلاب نے ایران کے اسلامی نظام کی بنیاد کو مستحکم بنا دیا اور آج ہم دشمن کی کسی بھی طرح کی دھونس و دھمکی سے مرعوب نہیں ہوتے. آپ نے فرمایا کہ ساری ترقی و پیش رفت ایک ایسے وقت حاصل ہوئی ہے جب ہم پر ہر طرف سے پابندیاں آئی تھیں. آپ نے ایران کے عوام اور حکام کو نصیحت کی کہ دشمن کی مسکراہٹوں اور ان کے دھوکے اور فریب میں نہ آئیں اور ان کے جھوٹے وعدوں پر یقین نہ کریں. قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ علاقے کے عوام نے حالیہ مہینوں میں چار خطرناک طاغوتوں اور ڈکٹیٹروں کا تختہ الٹ کر دوسرا بڑا کارنامہ یہ انجام دیا کہ انہوں نے اسلام نواز جماعتوں کو منتخب کیا. آپ نے فرمایا کہ یہ سارے واقعات اس لیے بھی زیادہ اہم ہیں کہ اسلامی انقلاب کی کامیابی کے بعد گزشتہ 32 برسوں کے دوران ہالی ووڈ سمیت مغرب کی تمام مشینریوں نے اسلام کو ایک انتہائی خوفناک شکل میں بنا کر پیش کیا تھا. آپ نے فرمایا کہ اس عرصے میں ایک اور جو بڑی تبدیلی آئی وہ یہ کہ اسرائیل بری طرح الگ تھلگ پڑ گیا. آپ نے فرمایا کہ اس سرطانی ناسور کا بہرحال خاتمہ ہونا چاہیے اور اس دوران فلسطین کی مظلوم قوم کو حوصلہ ملا اور دیگر مظلوم قوموں کو بھی حوصلہ ملا ہے, من جملہ بحرین کے عوام کو. البتہ بحرین کے عوام بہت ہی مظلوم ہیں. قائد انقلاب اسلامی نے بحرینی حکام کی طرف سے ایران پر عائد کیے جا رہے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے فرمایا کہ ہم نے بحرین کے داخلی معاملات میں کبھی بھی مداخلت نہیں کی ہے اور اگر مداخلت کی ہوتی تو صراحت کے ساتھ اس کو بیان بھی کر دیتے, جس طرح سے غاصب صیونی حکومت کے خلاف ہم مظلوموں کی حمایت کرتے ہیں اور جہاں بھی کسی بھی قوم کا مقابلہ صیونی حکومت سے ہوگا ہم اس قوم کی حمایت کریں گے. آپ نے فرمایا کہ بحرینی حکام کے الزامات بے بنیاد ہیں, اگر ہم بحرین میں مداخلت کرتے تو وہاں صورتحال اس سے مختلف ہوتی. قائد انقلاب اسلامی نے امریکہ کی روز بروز کمزور ہوتی پوزیشن کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ افغانستان اور عراق سمیت ہر جگہ امریکہ کو سیاسی اور دیگر میدانوں میں شکست کا سامنا کرنا پڑا. امریکیوں نے عراق میں اپنی مرضی کی حکومت قائم کرنے کی کوشش کی مگر اس میں بھی اس کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا اور خود امریکہ کے اندر بھی امریکی حکام کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنی کمزوریوں پر پردہ ڈالیں مگر اس میں بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکے. اور امریکی صدر باراک اوباما نے کانگریس سے خطاب کے دوران امریکی عوام کی تحریک کا نام تک نہیں لیا تاکہ امریکی عوام کی تحریک پر پردہ ڈالا جا سکے. قائد انقلاب اسلامی نے یورپ کی بھی کمزور ہوتی پوزیشن کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ مغربی ممالک اقتصادی اور سیاسی ہر میدان میں کمزور پوزیشن میں ہیں, ان میں آج سیاسی خود مختاری کا فقدان ہے,
جبکہ فرانس کے سابق حکمراں جنرل ڈوگال نے صرف اس لیے یورپی یونین میں شمولیت اختیار نہیں کی تھی کہ برطانیہ امریکہ کا پیرو تھا۔ قائد انقلاب اسلامی نے ایران کے خلاف یورپی یونین کے حالیہ مخاصمانہ فیصلے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ فیصلہ صرف اور صرف اسلام دشمنی کی بنیاد پر کیا گیا ہے، جبکہ یورپ اس بات سے غافل ہے کہ انہی پابندیوں کے سبب ہمارے جوانوں نے آج اتنی ترقی اور پیش رفت کی ہے اور یہ پابندیاں ہمارے نفع میں ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ مغربی ممالک کا کہنا ہے کہ ہم یہ پابندیاں اس لیے عائد کر رہے ہیں کہ ایران کو ایٹمی پروگرام سے پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا جا سکے۔ آپ نے سوال کیا کہ اب تک ایران نے اپنے موقف سے پسپائی اختیار نہیں کی تو پھر کیوں ایران کے خلاف یہ پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں؟ قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ ان پابندیوں سے سب سے زیادہ فائدہ ایرانی عوام کو پہنچ رہا ہے، کیونکہ ایران کے عوام یورپ کے ہر ہتھ کنڈے کو ناکام بنا کر علاقے کے عوام کے نزدیک مغرب کی حیبت کا خاتمہ کر رہے ہیں اور اپنا لوہا منوا رہے ہیں۔ قائد انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنے نے امریکہ کی طرف سے ایران کے خلاف ممکنہ فوجی کارروائی کی دھمکیوں کا بھی ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ دھمکیاں بھی امریکہ کے نقصان میں ہیں اور خود جنگ سے تو امریکہ کو 10 گنا نقصان پہنچے گا۔ دھمکیاں اس لیے امریکہ کے نقصان میں ہیں کہ اس سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ امریکہ بے بس ہو چکا ہے اور اپنے مقاصد کے حصول کے لیے قتل و غارت گری اور خونریزی کے علاوہ کسی اور منطق کو نہیں سمجھتا۔ قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ سب کو یہ جان لینا چاہیے کہ دھمکیوں اور پابندیوں کے جواب میں ہمارے پاس بھی کرنے کو بہت کچھ ہے اور ضرورت کے وقت اس کو انجام دیں گے۔ آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنہ نے آنے والے عام انتخابات اور اسلامی انقلاب کی کامیابی کی سالگرہ کے جلوسوں میں عوام کی وسیع تعداد میں شرکت کی سفارش کرتے ہوئے فرمایا کہ جو قومیں میدان میں رہتی ہیں وہی ہر میدان میں سربلند رہتی ہیں۔ قائد انقلاب اسلامی نے نماز کے دوسرے خطبے میں علاقے کے عرب اقوام کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ ہفتہ وحدت اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یوم ولادت باسعادت کی مناسبت اور اسی طرح مصر، تیونس، لیبیا اور حتی بحرین میں اسلامی انقلاب اور بیداری کی مناسبت سے آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ جس طرح سے اسلامی بیداری کی لہر آپ کے علاقے میں اٹھی ہے اور نئے ابواب کھلنے پر منتج ہو رہی ہے، اسی طرح آج سے 3 عرصے قبل ایران کے عوام نے بھی تاریخ میں نئے باب کا اضافہ کیا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ دور اسلام کا دور ہے۔ آج اسلامی بیداری کی اس لہر کا اثر واشنگٹن، لندن، میڈرڈ اور روم ہر جگہ دیکھنے کو مل رہا ہے اور ان یورپی شہروں کے عوام جو تحریک چلا رہے ہیں وہ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ وہ قاہرہ کے تحریر اسکوائر سے حوصلہ لے رہے ہیں۔ قائد انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ مصر اور تیونس میں ہونے والے انتخابات کے نتائج اور یمن اور بحرین میں جاری تحریکیں یہ ثابت کر رہی ہیں کہ علاقے کے عوام اسلامی تعلیمات کے زیر سایہ ہی زندگی بسر کرنا چاہتی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفره انه كان توابا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔